سعودی عرب پاکستان میں اربوں ڈالر سرمایہ کاری کے لیے تیار ہے۔ سعودی عرب کا اہم تجارتی وفد پاکستان پہنچ گیا۔ آئی ٹی، ہوا بازی، تعمیرات، مائننگ سمیت 30 کمپنیز کے نمائندے وفد میں شامل۔ وفاقی وزراء مصدق ملک اور جام کمال نے معزز مہمانوں کا استقبال کیا۔ سعودی وفد 3 روزہ پاک سعودی سرمایہ کاری کانفرنس میں شرکت کرے گا۔ حکومتی ذرائع کے مطابق اس دورے میں 10 ارب ڈالر تک کے ایم او یوز پر معاہدوں پر دستخط کا امکان ہے۔ 10 ارب ڈالر کی متوقع سرمایہ کاری۔ سعودی عرب سے ایک اور 50 رکنی تجارتی وفد پاکستان پہنچ گیا۔ سعودی عرب کے نائب وزیر سرمایہ کاری ایچ ای ابراہیم المبارک کی قیادت میں اعلیٰ سطحی تجارتی وفد اسلام آباد پہنچا۔ نور خان ایئر بیس پر وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان اور وزیر پیٹرولیم مصدق ملک نے وفد کا استقبال کیا۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان نے سعودی وفد کو خوش آمدید کہتے ہوئے کہا کہ وزارت تجارت نے اپنے سعودی ہم منصبوں کے ساتھ بزنس ٹو بزنس ملاقاتوں کے لیے متعلقہ شعبوں میں بڑی تعداد میں پاکستانی کمپنیز کا انتخاب کیا ہے۔ بزنس ٹو بزنس میٹنگ زراعت، کانکنی، انسانی وسائل، توانائی، کیمیکلز اور میری ٹائم جیسے شعبوں پر توجہ مرکوز کریں گی۔ وزیر تجارت کا کہنا تھا کہ موجودہ ریفائنری، آئی ٹی، مذہبی سیاحت، ٹیلی کام، ایویشن، تعمیراتی شعبہ، پانی اور بجلی کی پیداوار بھی زیر بحث آئے گی۔ پاکستانی کمپنیز اپنے کاروبار اور سرمایہ کاری کی تجاویز سعودی کمپنیز کے ساتھ شیئر کریں گی۔